बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के तरजीही मंसूबे रिवर रावी प्रोजेक्ट के मुतासरीन सरापा एहतजाज हैं। मुतासरीन एक्शन कमेटी ने रिवर रावी अथॉरिटी को ईस्ट इंडिया कंपनी करार दे दिया है। औने पौने दामों राजी एक्वायर करने पर जानी नुकसान से भी दरेग न करने का ऐलान कर दिया है। कहा, नया शहर फलाही नहीं बल्कि 30 लाख किसानों की तबाही का मंसूबा है। कालाकताई रोड पर 23 देहातों के किसान यकजुबान हो गए। किसानों ने कैनाल चैनल और झील के लिए राजी एक्वायर करने के लिए मुकर्रर किए गए रेट्स पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया। कन्वीनियर मुतासिन एक्शन कमेटी मियां मुस्तफा रशीद ने कहा कि मेगा मंसूबे को शुरू करने के लिए किसी एक किसान को भी एतमाद में नहीं लिया गया। अराजी औने पौने दामों एक्वायर करके सरमायादारों और लैंड माफिया को नवाजने की तैयारी की जा रही है। ऐसा होने नहीं देंगे। ये एहतजाज चलता रहेगा, चाहे जितने साल मर्जी चले। हम अपनी ज़मीनें इस तरह हुकूमत को उठाने नहीं देंगे। मुजाहिरीन ने किसानों से बदतरीन सलूक पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को यकसा ज़हनियत के सियासी रहनुमा करार दे दिया। उधर मोदी इंडिया के किसानों नाल जुल्म पे करता है, इधर इमरान खान किसानों नाल जुल्म करता है। उधर ये करता है, इमरान खान ये बयान देंदा है, उहदे वज़ीर बयान देंदे ने जी मोदी जुल्म कर रहा है किसानों नाल, ते अपने मुल्क च जुल्म कर रहा है लाहौर च किसानों नाल। हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे, अपने हक के लिए अपना लड़ेंगे, हक अपना हासिल करेंगे, क्योंकि हमारे इधर आइंदा नस्लों का मसला है। मुजाहिरीन ने इंसानी हकूक के इदारों को वज़ीर-ए-आज़म के इस रानवा सलूक से आगाह करने, कानूनी रास्ता इख्तियार करने, वज़ीर-ए-आज़म हाउस, वज़ीर आला हाउस और गवर्नर हाउस का घेराव करने का ऐलान भी किया। रावी किनारे नया शहर बसाने के वज़ीर-ए-आज़म के तरजीही मंसूबे के खिलाफ मुतासरीन ने तबले जंग बजा दिया। कहते हैं मुतालिबात न माने गए तो एहतजाज में मजीद वुसअत आएगी। कैमरामैन जाहिद मलिक के साथ राउदिल शाहद हुसैन, सिटी 42। महकमा सेहत से खबर यह है कि हॉस्पिटल्स में इंतजामी गफलत से बुनियादी सहूलियात का फुकदान होने लगा है। चिल्ड्रन हॉस्पिटल में नस्ब बेशतर लिफ्टें बंद होने से मरीज शदीद परेशानी से दो चार हैं। पहले मेयो अस्पताल और अब मुल्क के सबसे बड़े चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर चिल्ड्रन अस्पताल में भी बेशतर लिफ्टें बंद हैं। इंतजामी गफलत से चिल्ड्रन अस्पताल की 6 के करीब लिफ्टें खराब हो गईं। लवाहिकीन मरीजों को उठाकर बालाई मंजिलों तक ले जाने पर मजबूर दिखाई देते हैं। दूर दराज से आए मरीजों का कहना था कि मजबूरी में अस्पतालों का रुख करते हैं। मरीजों को उठाकर 3-4 मंजिलें चढ़ने से शदीद परेशान हैं। इंतजामिया को चाहिए कि लिफ्टें चलाए ताकि बाआसानी अपने मरीजों का इलाज मुआवजा हासिल कर सकें। सारे लिफ्टें खराब है, तो हमने जाके इंतज़ामिया से पूछा, उनको कहा है ये सारे 3-3 सीढ़ियों पे बच्चे बीमार होते हैं, तो हम कहाँ तक उठा के लेके जाएंगे। हॉस्पिटल की जो है ना ये सारी लिफ्टें ख़राब हैं। पेशेंट को जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना दुश्वारी होती है। बच्चों को जो है ना उठाकर ऊपर लेकर जाना पड़ता है। ओपीडी में नस्ब 2 लिफ्टें, शोबा हादसात की 1, लॉन्ड्री और इंडोर बच्चा वार्ड की लिफ्ट भी इस्तेमाल में न होने से मरीज ख्वार हो गए हैं। मुख्तलिफ शहरों और दूर दराज से टीचिंग अस्पताल का रुख करने वाले अफराद को बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी यकीनी ना बनाना यकीनन इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। कैमरामैन अली अदनान के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42। आगे बढ़ते हैं। मिशन सोना लाहौर मुहिम नामुमकिनात में शामिल हो चुका है। ऑरेंज लाइन ट्रेन तो ट्रैक पर रवा दवा, लेकिन ग्रीन बेल्ट, सड़कों और यू टर्न्स की तदीन और आइश का मंसूबा ठप हो चुका है। मुल्तान रोड पर ऑरेंज लाइन ट्रैक की ग्रीन बेल्ट की तदीन और आइश को नजरअंदाज कर दिया गया। गंदगी और उबलते गटरों के ये मनाजिर गांव के हैं, न किसी दूर अफ्तादा सड़क के, बल्कि ये मनाजिर ऑरेंज लाइन ट्रेन के गुलशन रावी स्टेशन की ग्रीन बेल्ट के हैं, जहां गटर उबल रहे हैं, जबकि ग्रीन बेल्ट्स तजीनों और आइश से कबल ही टूट फूट का शिकार हैं। शहरियों का कहना है कि सोना लाहौर मुहिम कहाँ है? ट्रेन पटरी पर है तो ग्रीन बेल्ट्स की तजीनों और आइश को क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है? हुकूमत को हमने वोट तो इसीलिए दिए थे ना कि ये सब कुछ जो मसले मसाइल हैं इनको हल किया जाए, लेकिन जब हमारी अवाम ही जो कह रही है कि ठीक है गुजारा हो रहा है तो होने दो, तो हुकूमत भी इसकी तरफ ध्यान नहीं दे रही। क्रॉसिंग का कोई है ही नहीं, ऐसा निकास ही कोई नहीं बनाया कि लेडीज़ और बच्चे बड़े आराम से सड़क क्रॉस करके वैन पे बैठ सकें, रिक्शे पे बैठ सकें, कोई ऐसा कुछ भी नहीं बनाया गया। शहरियों ने कहा कि स्टेट ऑफ द आर्ट स्टेशन के नीचे कचरा और गटर उबल रहे हैं, जो ताफुन का बाइस है। ग्रीन बेल्ट तो उतनी खूबसूरत लगती है, लेकिन जब ये टूटी रोड या यू टर्न देख ले कितना टूटा हुआ है। सपनाबाद में आप देख ले, वहाँ भी जाके गटर उबल रहे हैं। ट्रेन ऊपर से खूबसूरत, नीचे रोड देखे क्या हाल है।
ग्रीन बेल्ट्स तजीनो आराइश से कबल ही खंडरात का मंजर पेश करने लगी। ऑरेंज लाइन ट्रेन ट्रैक के पैकेज 1 पर तो खूबसूरत क्यारियां बनाकर शजरकारी की गई, लेकिन पैकेज 2 नजरअंदाज कर दिया गया। ग्रीन बेल्ट्स के कर्व स्टोन्स उखड़ गए। ऑरेंज लाइन ट्रेन के ट्रैक पर मुतअद्दिद मकामात पर सड़क की फिनिशिंग का काम भी अधूरा छोड़ दिया गया। शहर के चौक चौराहों और ग्रीन बेल्ट्स को खूबसूरत बनाने के लिए सोना लाहौर मुहिम तो जारी है, लेकिन सोना लाहौर मुहिम के काबरीन को जाने क्यों ऑरेंज लाइन ट्रेन की ग्रीन बेल्ट्स और यू टर्न नजर नहीं आते। कैमरामैन राना याज के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। गैस बहरान की बात करें तो गैस की तब्दील गैर लोड शेडिंग के खिलाफ टाउनशिप में एहतजाज हुआ। ब्लॉक 5 के मकीनों की सिलेंडर उठाकर हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। टाउनशिप 5 ब्लॉक के मकीनों ने सफाई के नाकिस इंतजाम और गैस की तवील बंदिश के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने हाथों में गैस के सिलेंडर्स उठा रखे थे। मुजाहरीन का कहना था कि टाउनशिप 5 ब्लॉक की 6 गलियां सुई गैस से महरूम हैं। सेक्टर A2, सोमी सेंटर और छोटी पार्क से मुतसिल गलियों में सुई गैस बिल्कुल नहीं आती। अहले इलाका का कहना था कि सुई गैस की तवील बंदिश के बायस घरों में खाना बनाना महाल हो चुका है। तकरीबन 5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया। हमने पिछली हुकूमत में भी ये एहतजाज किया था, उन्होंने पाइप नया डाल दिए, लेकिन हमारे इस 5 ब्लॉक में ये 4-5 गलियाँ हैं, 6 गलियाँ, यहाँ पे गैस बिल्कुल नहीं आती, ना सुबह आती है, ना दोपहर को, ना शाम को। ये अल्लाह जाने वो फैक्ट्री एरिया को दिए हुए है, पता नहीं क्या हुआ, लेकिन मेन पे जा रही है गैस, इधर नहीं आ रही। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी सार्फिन को प्रेशर के साथ गैस फराहम करने में नाकाम हो चुकी है। हैदर स्ट्रीट सिद्दीक पार्क में पाइपलाइंस में गैस की बजाय पानी बहने के बायस 25 रोज से गैस की फराहमी मुअत्तल हो चुकी है। हैदर स्ट्रीट सिद्दीक पार्क में 25 रोज से गैस की फराहमी मुअत्तल है। गैस पाइपलाइंस में पानी जमा होने की वजह से गैस नहीं आ रही। गैस बंदिश की वजह से रिहायशियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों के मुताबिक SNGPL की मुतअद्दिद टीम्स ने विजिट किया, लेकिन अब तक मसला हल नहीं किया गया। टीम्स गैस बंदिश का मलबा एक दूसरे पर डालकर वापस चली जाती हैं। गैस न होने की वजह से लकड़ियां और LPG सिलेंडर इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। शहरियों ने गैस की फराहमी के लिए आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील की है। आगे बढ़ते हैं। मुल्क में बॉक्सिंग के खेल को बड़ा झटका। पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के 2 धड़े बन चुके हैं। दोनों धड़ों ने एक ही रोज़ अलग अलग इंतखाबी इजलास तलब कर लिए। ओलंपिक हाउस में शेड्यूल इंतखाबी इजलास बगैर इतला के बाबला हाउस शिफ्ट किया गया। जहांगीर रियाज की जानिब से ये दावा किया गया। हाफिज शहबाज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज शहबाज, बताइएगा ये मामला क्या है? बिल्कुल, पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के दिनों में जब पंजाब बॉक्सिंग फेडरेशन एक एसोसिएशन का इलेक्शन हुआ जिसमें आबिद बॉक्स मुंतखब हुए, तो उसके बाद टेक्निकली जो खालिद महमूद पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन सेक्रेटरी हैं, वो इसके ओहदे के उम्मीदवार नहीं रहे थे क्योंकि उनकी किसी फेडरेशन की जिम्मेदारी उनके पास नहीं थी। लेकिन उसके बाद खालिद महमूद ने बजाय तस्लीम करने के बॉक्सर के इंतखाब को उन्हें तस्लीम करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद उन्होंने ऐलान किया गया था कि ओलंपिक हाउस में पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के इंतखाबात होंगे। लेकिन आज सुबह जब जहांगीर साहब जो पहुंचे हैं रियाज साहब इलेक्शन के लिए वहाँ का ग्रुप, तो उनको बताया गया कि इलेक्शन नहीं बल्कि हाउस में होंगे। ठीक है हाफिज शहबाज, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं। जल्लो पार्क को जू सफारी में बदलने का मंसूबा लटक गया है। एडवेंचर पार्क में शेर देखने के ख्वाहिशमंद लाहौरियों का इंतजार तवील हो चुका है। सामगर और म्यूजियम मंसूबे से ही गायब कर दिए गए हैं। फंड्स न मिलने पर रहा सहा स्ट्रक्चर भी मलबे का ढेर बन गया है। जल्लो पार्क 3 साल बाद भी जू सफारी न बन सका। 2017 में मंसूबे पर काम शुरू हुआ, जिस पर अखराजात का तखमीना 40 करोड़ रुपए लगाया गया। मंसूबे के तहत 85 एकड़ अराजी पर मुहित पार्क को जू सफारी तर्ज का एडवेंचर पार्क बनाना था। प्रोजेक्ट में शेर और टाइगर हाउस की मंसूबाबंदी की गई। सांप घर और म्यूजियम की तामीर मंसूबे का हिस्सा थी। नए जानवरों को लाने के साथ पहले से मौजूद ब्रीडिंग सेंटर में भी जिद्दत लाई जानी थी। फंडिंग के आगाज पर स्ट्रक्चर की तामीर शुरू हुई, ताहम मंसूबा ज़ेर इल्तवा होने पर रहा सहा स्ट्रक्चर भी मलबे का ढेर बन गया। मंसूबे की तकमील के हवाले से ना कोई डेडलाइन दी गई और न ही कोई हकीकी सूरत हाल बताने की पोजीशन में है। इंतजामिया के मुताबिक फंड्स रिलीज होते ही दोबारा काम शुरू हो जाएगा। फिलहाल जल्लो पार्क में खामोशी छाई हुई है। जल्लो चिड़िया घर को सफारी पार्क में बदलने का ख्वाब तो मुकम्मल ना हो सका। यहाँ पर जारी तरक्याती मंसूबे भी माली मुश्किलात की नजर हो गए। कैमरामैन अबू बकर शान के साथ सादिया खान, लाहौर। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज में मरीज दोस्त माहौल की फ्राहमी के लिए कलर कोडिंग सिस्टम मुतारिफ करवाया गया है। फ्लोर पर कायम शोबाजात के साइन बोर्ड को मुख्तलिफ रंगों से वाज़ेह किया गया है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PINS प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद ने बताया है कि मरीजों को बेहतर सहूलियात की फ्राहमी के लिए इकदाम आलमी मयार के मुताबिक तयशुदा उसूलों तक पहुँचने के लिए उठाए गए हैं।
اس اقدام سے بیمار اور تیماردار براہ راست متعلقہ وارڈ میں وقت ضائع کیے بغیر پہنچ سکیں گے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ مستقبل میں بھی اس ادارے سے مزید انقلابی اقدامات کریں گے۔ EDPINS پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کا کہنا تھا کہ بیسمنٹ 1 اور 2 سمیت ادارے کے سامنے ہر شعبے کے سائن بورڈز کے رنگ کی مناسبت سے ڈاکٹرز کی پارکنگ بھی مخصوص کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ نیورو سرجری یونٹ 1 کے لیے یلو، یونٹ 2 کے لیے اورنج، یونٹ 3 کے لیے گرین، نیورولوجی کے شعبے کے لیے ڈارک بلو، آپریشن تھیٹر کے لیے سرخ، MRI کے لیے پرپل، CNSD کے لیے ڈارک گرین اور ایمرجنسی سٹی سکین کے لیے لائٹ بلو رنگ کے سائن بورڈز آویزاں کر دیے گئے ہیں۔ عام عوام پارٹی کے مرکزی سیکریٹریٹ عطا ترک بلاک گارڈن ٹاؤن میں سہیل ضیاء بٹ کے زیر صدارت ہفتہ وار میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ میٹنگ میں جیا خان، عرفانہ عتیق، عبدالوحید ایوبیہ، ممتاز ملک شوکت، حاجی آصف، لطیف چٹ، محمد حسین، بہادر لیاقت، عتیق شاہ، عارف شاہ، چودھری جاوید گجر، ظفر غازی، بلال بشیر کے علاوہ سیاسی عہدیداروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر عام عوام پارٹی کے سربراہ سہیل ضیاء بٹ نے ملکی سیاسی صورتحال پر روشنی ڈالی اور کارکنوں سے تبادلہ خیال کیا۔ لیک سٹی میں HBL اسلامک بینک برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ کنٹری ہیڈ HBL اسلامک بینک آفاق خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ 100 برانچز مکمل ہونے پر کیک کاٹا گیا۔ لیک سٹی میں اسلامی اصولوں کے مطابق اپنی رقم کو محفوظ کرنے والے افراد اور سرمایہ کاروں کے لیے HBL اسلامک بینکنگ نے اپنی نئی برانچ کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب میں کنٹری ہیڈ HBL اسلامک بینک آفاق خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب میں ریجنل ہیڈ رضوان جعفری، فاسٹ کیبل کے مالک میاں کمال، رہنما قومی تاجر اتحاد مولانا شوکت علی روڈ سلیم ارشد، ڈائریکٹر رفا یونیورسٹی چودھری ارشد، CEO ہنڈائی سیلز حسن خان، برانچ مینیجر مہرین غضنفر اور لیک سٹی ایڈمن آفیسر فاروق خان سمیت دیگر نے شرکت کی۔ نئی برانچ کا افتتاح فیتا کاٹ کر کیا گیا، جبکہ HBL اسلامک بینکنگ کی 100 برانچز مکمل ہونے پر کیک بھی کاٹا گیا۔ اس موقع پر کنٹری ہیڈ HBL اسلامک بینکنگ آفاق خان کا کہنا تھا کہ ہماری اسلامک بینکنگ برانچز کے ذریعے سود سے پاک رقم محفوظ کی جا سکتی ہے۔ آج بھی پورے پاکستان میں HBL اسلامک کا فٹ پرنٹ 911 اسلامک برانچیں اور اسلامک ونڈو کو ملا کے سب سے بڑا ہے۔ لاہور میں ہماری کوئی 26 برانچز ہیں اور ان گنت اسلامک ونڈوز ہیں، تو ہم اس سال کچھ ونڈوز کو اسلامک برانچز میں فل فلیج اسلامک برانچ میں کنورٹ کر رہے ہیں۔ اس موقع پر تقریب کے شرکاء نے HBL اسلامک بینکنگ کے نظام کو سراہا۔ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ بھی اس کو انسینٹیوائز کر رہی ہے، اسٹیٹ بینک بھی کر رہا ہے، بینکس بھی کر رہے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ہمارا جو بینکنگ سسٹم اس کا حصہ بنے اور ملک کی ترقی میں اپنا ایک کردار ادا کر سکیں۔ افتتاحی تقریب میں شرکاء نے نئی برانچ کے سٹرکچر اور نظام کا بھی جائزہ لیا، جبکہ مستقبل میں HBL اسلامک بینکنگ کی ترقی و خوشحالی کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ لیک سٹی میں HBL اسلامک بینکنگ کی نئی برانچ کا افتتاح یہاں کے لوگوں کے لیے جو اسلامی اصولوں کے مطابق اپنے پیسے کو سیو کرنا چاہتے ہیں، امید ہے کہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کیمرہ مین زاہد عظیم ملک کے ساتھ ذیشان صفدر، سٹی 42۔ ماڈل ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی انتخابات کے حوالے سے ماڈل ٹاؤن گروپ کا مصروف دن رہا۔ امیدوار برائے صدر داؤد باری، امیدوار نائب صدر صاحبزادہ حسیب الرحمان کی مختلف بلاکس میں میٹنگز ہوئیں۔ ماڈل ٹاؤن گروپ کے امیدواروں نے الیکشن مہم کے حوالے سے F بلاک، E بلاک، H بلاک اور G بلاک کی تقریبات میں شرکت کی۔ امیدوار برائے صدر داؤد باری کا کہنا تھا کہ 9 سال میں پوری کوشش کی کہ کوئی ممبر مایوس نہ ہو۔ ماڈل ٹاؤن میں نیٹ میٹرنگ کی بڑی ذمہ داری آنے والی ہے۔ ہمارا اہم ایجنڈا بجلی کے مسائل حل کرنا ہے۔ ہمارا سب سے پہلے جو ایجنڈا ہے وہ یہی ہے کہ ماڈل ٹاؤن میں بجلی کے لوگوں کے لیے بہت پرابلم ہے، تو اس کے لیے سولر سسٹم، مطلب ہمارا نیٹ میٹرنگ جو شروع ہوا ہے، آپ اپنے گھر پہ گرمیوں میں سے پہلے آپ لگوا لیں، تاکہ آپ کو گرمیوں میں جو آپ نے AC چلانے اور آپ کے ایکسپینسز بڑھتے ہیں تو وہ آپ کے سولر سسٹم سے واپس ہو جائیں۔ امیدوار برائے نائب صدر صاحبزادہ حسیب الرحمان نے کہا کہ خادم کی حیثیت سے ماڈل ٹاؤن میں کام کرتا رہا ہوں۔ اس موقع پر صاحبزادہ سیف الرحمان کا کہنا تھا کہ ماڈل ٹاؤن میں کروڑوں کی اراضی قبضہ مافیا سے واگزار کروائی۔ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالی جس طرح دن رات کیمپین میں نظر آتا رہوں گا، اور اسی طرح کامیاب اگر آپ لوگوں نے کیا اپنے قیمتی ووٹ سے، تو تب بھی زیر سرپرستی انشاءاللہ آپ کو ہر وقت خدمت کرتا نظر آؤں گا۔ میں چاہوں گا کہ یہ جو آپ ان لوگوں کو ووٹ دیں، کامیاب کریں، ہماری ٹیم کا حصہ ہے،
جو یہ ہم SOPs کی بات کرتے ہیں کرونا کی وجہ سے جو آج کل حالات ہیں، تو ہم اس میں ہم یہ کر رہے ہیں کہ جو ہماری اس دفعہ جو پولنگ سٹیشن ہوگی تو اس میں پہلے ایک بلاک کا ایک پولنگ سٹیشن ہوگا۔ سوسائٹی ووٹرز نے کہا کہ ماڈل ٹاؤن گروپ کو بھرپور سپورٹ کیا جائے گا۔ سوسائٹی میں مخالفین ثبوتوں کے بغیر صرف الزام تراشیاں کرتے ہیں، اس کا جواب ووٹ کے ذریعے دیا جائے گا۔ جو نئے کانسیپٹ آ رہے ہیں، بڑی پروگریسو قسم کی جو ایک گروپ ہے اس کے طور پہ یہ سامنے آ رہے ہیں، اور اس میں انہوں نے بات کی ہے کہ کس طرح نیٹ میٹرنگ جو ہے وہ سوسائٹی ممبرز کے لیے لانگ رن میں فائدہ مند ہو سکتی ہے، اور کس طرح جو کنسرنز ہوتی ہیں جس طرح ہائی رائزنگ کاسٹ آف الیکٹریسٹی ہے اس کو کس طرح کیٹر کیا جا سکتا ہے۔ نیٹ میٹرنگ کی فیسلٹی اب مل گئی ہے کیونکہ ماڈل ٹاؤن ایک ایلیٹ سوسائٹی کنسیڈر کی جاتی ہے ان کمپیریزن ود DHA اور اس طرح کے، تو ہر جگہ آج کل سولر کا بہت چل رہا ہے نظام، تو اب یہاں پہ بھی سولر انٹروڈیوس ہو جائے گا۔ ماڈل ٹاؤن گروپ نے جتنی پراپرٹیز جتنی لینڈز یہاں پر جو ہے وہ مافیا سے واگزار کروائی ہیں، چھڑوائی ہیں، کھربوں روپے کا فائدہ جو ہے وہ یہاں کے رہائشیوں کو انہوں نے لے کر دیا ہے۔ ماڈل ٹاؤن کے رہائشی 21 فروری کے انتخابات کے حوالے سے پرعزم ہیں۔ امیدواروں کا کہنا ہے کہ الیکشن کامیاب بنانے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر ڈور ٹو ڈور مہم جاری رہے گی۔ کیمرامین وسیم نثار کے ہمراہ ساؤتھ بٹ سٹی 42۔ ایڈوکیٹ محمد اظہر صدیقی کی صاحبزادے کی شادی کی تقریب کوہ نور کینٹ میں منعقد ہوئی۔ سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محمد اظہر صدیقی کی صاحبزادے کی شادی کی تقریب میں کمال سبحانی، بریگیڈیئر بختیار، خواجہ احمد حسین، عبداللہ ملک، احمد عمران غازی، میاں علی اصغر، میاں محمد عرفان ایڈوکیٹ، ندیم ملک، محمد پرویز، احمد پرویز، اقبال زیڈ احمد، رضی احمد، خواجہ احمد، سابق گورنر طارق رحیم، رانا شہزاد، سیکرٹری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، وائس چیئرمین LDA شیخ محمد عمران، میاں افتخار ایڈوکیٹ، خواجہ زاہد عباس، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ عمران نذیر، اینکر پرسن زہیب بٹ، سینئر صحافی چودھری غلام حسین، جج ہائی کورٹ مقصود عابد نقوی، ملک اعجاز، خواجہ عاصم، سماجی رہنما شاہد قادر، MPA شعیب صدیقی، حسن طاہر قادری، وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی خالد مقبول گونگدل، سلمان ظفر، وارث بیگ، ملک طارق، ڈاکٹر جاوید اکرم سمیت مہمانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء کی جانب سے نوبیافتہ جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ اور ادھر وائس چیئرمین تاجر بورڈ ماڈل ٹاؤن سید کلیم الرحمان گوگی شاہ کے بیٹے زبیر شاہ ترمزی کی دعوت ولیمہ، سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نوبیافتہ جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ ماڈل ٹاؤن گراؤنڈ میں ہونے والی دعوت ولیمہ میں سید طالب الرحمان، سید بلال حسن، سید نعمان شاہ، سید علیم شاہ، سید راشد شاہ، جسٹس نذیر احمد غازی، چودھری محمد بشیر، رہنما مسلم لیگ نون سہیل ضیاء بٹ، الیاس گجر، سہیل بٹ، سابق صدر ماڈل ٹاؤن صاحبزادہ سیف الرحمان، کرنل ریٹائرڈ طاہر، حمزہ ایاز، سید مقدس قاسمی، توصیف قریشی، سید عمران علیم، خرم نذیر سمیت عزیز و اقارب کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے نوبیافتہ جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کی اینکر پرسن فریال فرحاد اور سابق HR ہیڈ وقار ریاض کی شادی کی تقریب DC لاہور مدثر ریاض ملک اور مختلف شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ گلشن راوی فٹ بال گراؤنڈ میں منعقدہ سٹی نیوز نیٹ ورک کی اینکر پرسن فریال فرحاد اور سابق HR ہیڈ وقار ریاض کی شادی کی تقریب میں DC لاہور مدثر ریاض ملک، اعجاز ریاض چیئرمین برلاسک لائر ایسوسی ایشن، ابو ہریرہ پریزیڈنٹ ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس PSO 2 منسٹر مائنز عدنان ریاض، سینئر صحافی حافظ عرفان، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور فرحاد دانش، سٹی نیوز نیٹ ورک کی اینکرز انا یوسف، سیمل ہاشمی، ردا اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء نے نوبیافتہ جوڑے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ پاکستان موئے تھائی فیڈریشن کا اعزاز WBC نے تسلیم کر لیا۔ WBC موئے تھائی کے صدر جنرل کووید بیکتم بیمپم اور ان کے پورے پول نے پاکستان موئے تھائی فیڈریشن کی کاوشوں کو بے حد سراہا۔ WBC موئے تھائی نے پاکستان موئے تھائی کے سینئر نائب صدر نصیب اللہ کی کئی سالہ انتھک محنت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نصیب اللہ پاکستان میں موئے تھائی کے کھلاڑیوں کو تیار کر کے انٹرنیشنل سطح تک پہنچانے کا ذریعہ بنیں گے۔ ناکے پر ڈاکوں کی فائرنگ سے شہید ڈولفن اہلکار کے بیٹے کی پہلی سالگرہ۔ SP ڈولفن اسکواڈ نے تحائف بھجوا کر نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ SP ڈولفن اسکواڈ راشد ہدایت کے حکم پر DSP سٹی محمد اسحاق اور DSP ڈولفن ہیڈ کوارٹرز میر کاشف خلیل شہید
ڈولفن اہلکار محسن کے گھر پہنچے، جہاں انہوں نے شہید کے بیٹے کی پہلی سالگرہ کا کیک کاٹا اور تحائف پیش کیے۔ اس موقع پر ڈولفن اسکواڈ کے افسران نے بچے کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ شہید اہلکار محسن کو 2019 میں باغبون پورہ کے علاقے میں موٹر سائیکل سوار ڈاکوں نے فائرنگ کا نشانہ بنا کر شہید کیا تھا۔ ایکوافینا پولو کپ ایویٹر نے جیت لیا ہے۔ صدر ایتھلیٹکس فیڈریشن میجر جنرل ریٹائرڈ اکرم شاہی نے انعامات تقسیم کیے۔ شائقین نے غیر ملکی کھلاڑیوں کی شرکت پر خوشی کا اظہار کیا۔ جناب، پولو اینڈ کنٹری کلب میں ہونے والے فائنل میں دونوں ٹیموں کے درمیان دلچسپ مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ ایویٹر کی ٹیم نے ابتدا سے ہی جارحانہ انداز اختیار کیا۔ ایویٹر کے احمد بلال نے 3، میر حذیفہ نے 2 اور لیفٹیننٹ کرنل سلیم بابو نے 1 گول سکور کیا۔ ذکی فارما کے نظردین علی خان نے 3 اور حمزہ خان نے 1 گول کیا۔ فائنل دیکھنے کے لیے آنے والی خواتین شائقین کا کہنا تھا کہ کوالٹی پولو دیکھ کر خوشی ہوئی۔ بہت اچھا لگتا ہے، باہر سے بھی پلیئرز آتے ہیں تو آئی تھنک بہت بڑی اپرچونیٹی ہے۔ سارے جو باہر کے پولو پلیئرز ہیں، بہت مزہ آتا ہے، بہت اچھا ہے۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میں ہر میچ پہ آتی ہوں اور یہ فیسلٹیز یہاں پہ بہت اچھی ہیں۔ ہمارے کافی اچھے پولو پلیئرز ہیں تو ان سے سیکھنے کو ملتا ہے۔ ایتھلیٹکس فیڈریشن کے صدر میجر جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم شاہی مہمان خصوصی تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ پولو کا کھیل دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی۔ میں نے ایتھلیٹکس کے علاوہ پولو بھی کھیلی ہے، اس لیے مجھے یہ گیم بڑی اچھی، اور یہ جو ینگسٹرز ابھی کھیل رہے تھے بہت اچھی پولو ہو رہی تھی، اور مجھے خوشی ہوئی ہے یہاں پہ آ کے۔ میں مشکور ہوں پولو کے منتظمین کا۔ شائقین پولو اور کھلاڑیوں نے غیر ملکی پولو کھلاڑیوں کی پاکستان آمد پر خوشی کا اظہار کیا۔ ایکوافینا پولو کپ میں ملکی کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ غیر ملکی کھلاڑیوں کی شرکت اس بات کی عکاس ہے کہ پاکستان کھیلوں کے لیے محفوظ ملک ہے۔ کیمرامین زاہد شفیع کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ لاہور ریس کلب میں ہفتہ وار گھڑ دوڑ مقابلوں کا انعقاد ہوا۔ بلومنگ میڈ کپ شاہ دی گریٹ کے نام رہا۔ ریس کلب میں ہفتہ وار گھڑ دوڑ مقابلوں کو دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد موجود رہی۔ میڈن کپ اور بلومنگ میڈ کپ سمیت 7 ریسز کا انعقاد کیا گیا۔ دن کی پہلی ریس میں سویٹ گولڈن نامی گھوڑی نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ میڈن کپ کے لیے کھیلے جانے والی 1100 میٹر ریس میں 3 سالہ گھوڑے جیت پریسز نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد کپ اپنے نام کیا۔ دن کی تیسری ریس میں 4 سالہ گھوڑے رائل اسکاٹ نے میدان مارا اور چوتھی ریس میں 4 سالہ گھوڑے پرنس آف ملتان نے جیت اپنے نام کی۔ بلومنگ میڈ کپ کے لیے کھیلے جانے والی دن کی سب سے بڑی 1300 میٹر ریس میں 4 سالہ گھوڑا شاہ دی گریٹ اول نمبر پر رہا۔ چھٹی ریس میں 3 سالہ گھوڑا رائل سولوشن، جبکہ 7ویں ریس 5 سالہ گھوڑی ناروالی پرنسس نے جیت لی۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، کچھ دیر میں